अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। ये पुलिस की बनाई हुई रिपोर्ट है जो सिटीजन पोर्टल पर मैंने दरख्वास्त डाली थी, उसके रिप्लाई में जो पुलिस ने रिपोर्ट बनाई थी। ये पुलिस ने झूठी रिपोर्ट बनाई है। इसके अंदर झूठे गवाह लिखे हैं, झूठे गवाहों के नाम लिखे हैं और इसके अंदर उन तालिब इल्मों के भी नाम लिखे हुए हैं जो वहाँ पर पढ़ते थे, जो इन मौलवियों के साथ मिले हुए थे। अब जिन तालिब इल्मों के नाम इन्होंने दिए ना इस दरख्वास्त के मेरी दरख्वास्त के जवाब में रिपोर्ट के अंदर, तो मैं ये भी बता देना चाहता हूँ कि इसके अंदर जो तालिब इल्मों के नाम लिखे हुए हैं बतौर गवाही के, उनके वालिदैन को उनकी गवाही के बारे में भी नहीं मालूम कि उनके बच्चों के नाम वल्दियत के साथ इस रिपोर्ट के अंदर दर्ज कर दिए गए हैं, जिसके अंदर शरीफ का नाम भी है जो ये कह रहा था कि कार्यक्रम उस्ताद ने कोई बात नहीं, जब कार्यक्रम ने बच्चे के मुंह पे जूतियाँ मारी थी। ये है दावत इस्लामी और थू है दावत इस्लामी पर कि आज दावत इस्लामी ये कहती है कि दावत इस्लामी वाले अपने पीर को मुजद्दिद भी कहते हैं, वली कामिल भी कहते हैं, पता नहीं कितने बड़े बड़े अलकाबात से नवाजते हैं और बच्चों का माइंड फ्रेश करके माइंड सेट किया जाता है दावत इस्लामी में, और उनके ज़हन में यही बिठाया जाता है कि दावत इस्लामी के अलावा दुनिया में कुछ नहीं है। और दावत इस्लामी अपने आप को दुनिया में ये जाहिर करना चाह रही है कि जब ये तारुफ करवाते हैं अपनी दावत इस्लामी तो कहते हैं अहले सुन्नत है, हालांकि अहले सुन्नत व जमात के अंदर दावत इस्लामी एक तंजीम है। अहले सुन्नत व जमात जो है वो एक आसमान की मानिद है और दावत इस्लामी उसके सामने एक चींटी की तरह है, एक चींटी की तरह एक तंजीम है और घटिया तंजीम है दावत इस्लामी। दावत इस्लामी के सुअर मौलवी हैं, सुअर मुबल्लिग हैं और दावत इस्लामी के मौलवियों का ये निज़ाम है, अंदर बच्चों का इतना जुल्म सितम करते हैं, हज़ारों बच्चों की ज़िंदगियाँ बर्बाद कर चुके हैं ये लोग। और ये अब आज जो वो कहते हैं कि दावत इस्लामी में आशिकान रसूल तैयार होते हैं तो जो वो लब्बैक के मैदान में जाके काम करते हैं, झूठ कहते हैं ये लोग। अल्लाह का शुक्र है लोगों की आंखें खुली हुई हैं, लोगों की आंखें खुली हुई हैं, लोग देख रहे हैं कि कहाँ आशिकान रसूल बनते हैं और किस मैदान में जाके आशिकान रसूल काम करते हैं। अल्लाह का शुक्र है जिन्होंने ये मैदान लगाया आशिकान रसूल का, नामूस रिसालत का, वही लोग आशिकान रसूल भी तैयार करते हैं और उन्हीं के ही आशिकान रसूल मैदान अमल में आकर अपने आप जानों के नजराने पेश करते हैं नामूस रिसालत के लिए। तो थ्रू है दावत इस्लामी के ऊपर मैं दोबारा से आपको जो मेरे ऊपर इन दावत इस्लामी के सुअरों ने इल्ज़ाम लगाए थे उसकी लिस्ट में दोबारा से आपको सुना दूँ कि इन्होंने मुझ पर जो इल्ज़ाम लगाए थे वो मैं दोबारा आपको सुनाता हूँ कि जिसमें इन्होंने सबसे बड़ा इल्ज़ाम जो मुझ पर लगाया था वो ये लगाया था कि ये लड़का कादियानी है। लखती लानत दावत इस्लामी के सुअर मौलवियों के ऊपर, लखती लानत जिन्होंने मुझ पर यह इल्ज़ाम लगाया। और ये ऐसे खबीस और ऐसे सुअर हैं कि एक तो गुलाम हैदर को कुरान खानी के बहाने कुरान खानी का नाम लेकर अलमदीना होटल में हुसैनी रोड पे लेकर जाते थे बदफेली के लिए, फिर जिस जगह पे वो गुलाम हैदर पढ़ता था जब उसको मारते पीटते थे तब भी कहते थे कि गुलाम हैदर कुरान पढ़ रहा है वहाँ पर, हालांकि वो उसको मार पीट के वहाँ पे बिठाते थे ताकि उसका रोना हो, उसके चेहरे के ऊपर जो थप्पड़ों के निशान है वो कोई देख ना सके। तरबियत के बहाने उसको वहाँ पर जो इनकी शाख है बागत अली शाह में वहाँ इसको लेकर जाते थे गुलाम हैदर को। दावत इस्लामी के सुअर मौलवी जब वहाँ पर ताले लग जाते हैं वहाँ जाके उसको मारते पीटते थे, उसकी वीडियोस बनाते थे उसको ब्लैकमेल करने के लिए। तो मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मोहम्मद इब्राहिम कादरी दामत बरकातुहुल आलिया वगैरह वगैरह के लिए मैंने आपको कहा था कि मैं बताऊंगा कि ये दावत इस्लामी को सपोर्ट कर रहे हैं सरकार के अंदर। तो जब मैं 2019 में ये छोड़कर गया था मरकज़ दावत इस्लामी का घटिया मरकज़ जो दावत इस्लामी ने जो है वो फैज़ान मदीना के नाम पर चकला खोला हुआ है, उस चकले को छोड़कर जब मैं मदरसा गौसिया में गया था पढ़ने के लिए तो वहाँ पर मैं पढ़ रहा था बैठा हुआ और गुलाम हैदर के बाप को मुफ्ती इस्माइल सिकंदरी ने भेजा था। जब उन्होंने देखा कि पानी अब ऊपर चढ़ गया, अब ये कानूनी कार्रवाइयाँ हमारे ऊपर डाल रहे हैं, तो मुफ्ती इस्माइल सिकंदरी ने अपने आप को बचाने के लिए गुलाम हैदर के बाप को धोखे में डाला और कहा कि इस लड़के की जाके बात सुनो। जबकि मेरा मोबाइल नंबर उसके पास था, मुफ्ती इस्माइल सिकंदरी के पास, उसको मेरा एड्रेस भी मालूम था, उसको ये भी पता था कि मैं मरकज़ में नहीं पढ़ता हूँ, क्योंकि जब मैं जख्माबाद उसको बताकर आया था गुलाम हैदर के बारे में तो मैंने उसको ये भी बताया था कि मैं अब वहाँ नहीं पढ़ता, मैंने वहाँ से छोड़ दिया है, अब मैं मदरसा गौसिया में पढ़ता हूँ। तो गुलाम हैदर के बाप को कुछ नहीं बताया। गुलाम हैदर के बाप को भेजा मरकज़ में, गुलाम हैदर के चूतिए बाप को मौलवियों ने जो पट्टियाँ पढ़ाई, जो सबक पढ़ाया वो पढ़ के फिर तब गया बैठा हुआ। मैंने उसको बहुत मेहनत की, बहुत समाजत की कि आजा भाई मेरे पास, मेरी बात सुन ले। नहीं सही, मेरी को कोर्ट में मुलाकात होगी, मैं FIR कटवाऊँगा, अभी वहीं मैं तुम्हारी बात सुनूंगा। ये गुलाम हैदर के बाप के अल्फाज हैं।
اس کو عزت دار جو آدمی ہوتا ہے اس کو عزت کی بات عزت سے سمجھ میں آ جاتی ہے. اس نے اپنے بیٹے کو تو برباد کیا ہے, اپنی اکڑ کے اندر مجھے بھی ذلیل کیا ہے. مجھے یہ ویڈیو بنانے کی ضرورت نہیں پڑتی, میرا مسئلہ بہت جلد اور بہت صحیح طریقے سے حل ہو جاتا اگر وہ غلام رضا کا چوتیا باپ دل مراد احمد مغرب جو چکما آباد میں بیگاری علاقے میں نہر کے پاس رہتا ہے, اگر وہ مجھ سے مل لیتا اور میری بات سن لیتا. تو مفتی ابراہیم قادری صاحب کے پاس پھر وہ آیا, مفتی غلام مصطفیٰ اطہاری دعوت اسلامی کا صور, مفتی مبلغ. کہنے میرے سامنے تو جب میں گیا ہوں, مفتی ابراہیم قادری صاحب نے میرے کو بلایا, میں ان کے پاس گیا تو کہنے لگا کہ بچے کے بڑے آئے ہوئے جو مفتی غلام مصطفیٰ اطہاری میرے سامنے جو بات کی تھی, مفتی ابراہیم قادری صاحب نے پہلے مجھے ڈی جی رینجرس والی درخواست کی کاپی دکھائی, کہا کہ یہ دیکھیں یہ آپ نے لکھا ہے. میں نے بولا ہاں یہ میں نے لکھی ہے. تو کہا کہ یہ پڑھو. میں نے لکھی تھی تو مجھے پڑھنے کی ضرورت نہیں تھی, میں نے لے لیا کاغذ اور لے کے جیب میں رکھ لیا. پھر دوبارہ مفتی صاحب نے وہ درخواست کی کاپی مجھ سے مانگی, میں نے ان کو واپس دی. تو درخواست کھول کر مفتی غلام مصطفیٰ اطہاری کو مفتی ابراہیم قادری صاحب نے درخواست دکھائی, کہا کہ جس کی کوئی نہیں سنتا پھر وہ ایسے کرتا ہے. اللہ کا شکر ہے میری اللہ سنتا ہے اور اللہ نے مجھے کامیاب بنایا ہوا ہے, اللہ کا شکر ہے. اللہ مجھے بچا رہا ہے, اللہ ہی مجھے چلا رہا ہے. اگر دنیا سے بھی جاؤں گا تو اللہ کے حکم سے جاؤں گا, اللہ سننے والا ہے. تو مفتی ابراہیم قادری صاحب نے کہا کہ جس کی کوئی نہیں سنتا پھر وہ ایسے کرتا ہے. تو مفتی صور مفتی غلام مصطفیٰ اطہاری نے کہا کہ ہم نے ان کے کہنے پہ فلاں قاری کو نکال دیا, اس قاری کو قاری فراز کے لیے انہوں نے بات کی تھی. تو میں نے بولا کہ انہوں نے میرے کہنے پہ کسی کو نہیں نکالا. قاری فیضان اور قاری سید احمد موبائل میں گندی ویڈیوز دیکھتے ہیں اور یہ بات غلام احمد نے اپنے باپ کو بھی کہی ہے. اور میں نے بولا کئی سارے معاملات میرے سامنے آئے اور میں نے مفتی ابراہیم قادری صاحب کو کہا کہ ایک بچے کی بات مجھے سن لو, آپ ساری بات سمجھ جاؤ گے. تو مفتی ابراہیم قادری صاحب نے کہا کہ اتنا وقت کس کے پاس ہے؟ تو بھائی مفتی صاحب کے پاس وقت نہیں ہے. چلو بھائی وہاں بات آئی گئی ہو گئی. اب جب سارا معاملہ انہوں نے دیکھا کہ ہاتھ سے نکل گیا ہے, اب یہ لڑکا کچھ نہیں کر سکتا, تو مفتی ابراہیم قادری صاحب نے دعوت اسلامی کے 40ویں پر دعوت اسلامی کی حمایت میں انٹرویو دیا اور کہا کہ دعوت اسلامی بہت اچھا کام کر رہی ہے. پھر سکھر کے اندر ان کو اپنے اسٹیج فراہم کیے اور دعوت اسلامی کے حمایت میں انٹرویو دینے کے ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ لوگوں کو کہا کہ آپ اپنے بچوں کو یہاں پڑھائیں, بہت اچھی تعلیم دیتے ہیں, بہت اچھی تربیت کرتے ہیں. لکھتی لعنت کرتے ہیں بچوں کے اوپر, یہ بچوں کو تباہ و برباد کرتے ہیں, بچوں کو عالم دین نہیں بناتے, بچوں کو چتو بناتے ہیں یہ لوگ. پھر اس کے بعد مفتی ابراہیم قادری صاحب کی یہ ساری چیزیں میرے سامنے آئیں. جب مفتی ابراہیم قادری صاحب کے پاس ایک بچے مظلوم بچے کے لیے بات سننے کے لیے وقت نہیں ہے, بچے کے بارے میں سننے کے لیے وقت نہیں ہے, تو مفتی ابراہیم قادری صاحب کے پاس دعوت اسلامی گھٹیا دعوت اسلامی کی حمایت میں انٹرویو دینے کے لیے وقت کہاں سے آ گیا؟ اور اس ٹائم پہ بھی جب مفتی غلام مصطفیٰ اطہاری مدرسہ غوثیہ میں آیا تھا, اس ٹائم پہ بھی میں مفتی صاحب کو کہا تھا کہ اس نے جو بچے کے مجھ پر افیئر کا الزام لگایا اس کے الزام کا ثبوت میرے پاس ہے اور میرے خلاف ان کے پاس کوئی بھی ثبوت نہیں ہے. یہ بھی میں نے ان کو کہا تھا اس وقت. تو مفتی صاحب نے کہا کہ اتنا وقت کس کے پاس ہے, اور مجھے کہا کہ ان کا ادارہ الگ ہے, ہمارا ادارہ الگ ہے, ہم ان کے ادارے میں دخل اندازی نہیں دے سکتے. جب دخل اندازی نہیں دے سکتے تو پھر ان کی حمایت میں باتیں کیوں کرتے ہو؟ کیوں فنڈ ملتا ہے اس لیے, دکانیں چلتی ہیں اس لیے, پیٹ کی دوزخ بڑھتی ہے اس لیے. پھر اب یہ 2022 ہے جس کی وجہ سے میں جو ابھی اہم بات ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ 2022 میں ابھی چند دن پہلے سمر عباس نے یہاں خطاب کیا مکرانی مسجد میں. مفتی ابراہیم قادری صاحب کی مسجد ہے مکرانی مسجد. مفتی ابراہیم قادری صاحب نے اپنی دستار بندی کے موقع پر, مدرسے کی دستار بندی کے موقع پر سمر عباس کو, دعوت اسلامی کا جو حرامی مفتی ہے سمر عباس, اس کو بلوایا یہاں پر مہمان خصوصی خطاب کے لیے. تو اس کتے نے اسٹیج پر بیٹھ کے میرے بارے میں دبے الفاظ میں بھونک بھونک کے باتیں کی. وہ ویڈیو میں نے ڈاؤن لوڈ کی ہوئی ہے, آپ بھی یوٹیوب پر یا فیس بک پر اس کی ویڈیو ڈاؤن لوڈ کریں گے, 1 گھنٹے سے زیادہ کی. اس کے اندر 26 منٹ سے لے کر 38 منٹ تک اس نے دبے الفاظ میں اسٹیج پر بیٹھ کر میرے بارے میں باتیں کی ہیں. اور وہاں پر بیٹھے ہوئے جتنے بھی مولوانے تھے وہ سارے کے سارے ہنس رہے تھے, مسکرا رہے تھے جب اس نے میرے بارے میں دبے الفاظ میں باتیں کی ہیں. اتنا معتبر تھا تو میرا اس ٹائم پہ نام لیتا, میں وہاں مجمع میں موجود تھا, پھر میں اس کو بتاتا کہ بات کیسی ہوتی ہے. بہت اس کو اسٹیج پہ بیٹھ کے تقریر کرنا آتی ہے. اس وجہ سے آج میں نے یہ ویڈیو اپلوڈ کی ہے. تو بھائی میں جو آج ہو رہا ہے نا سارا کچھ, یہ صرف غلام رضا کے چوتیے باپ کی وجہ سے ہو رہا ہے. اگر وہ مجھ سے مل لیتا, میری بات سن لیتا, تو آج نوبت یہاں تک نہیں آتی. اور مفتی ابراہیم قادری صاحب نے سکھر کے اندر ایک مسجد بنائی ہے حضرت علی کے نام سے, وہ مسجد ہے, وہ بھی دعوت اسلامی کے حوالے کی ہے کہ دعوت اسلامی اس کو چلائے گی.
क्योंकि दावत इस्लामी दीन का बहुत अच्छा काम करी है। चार दीवारी बंद करके चार दीवारी में बच्चों को मारती पीटती है, शरीयत की आड़ में अपनी खुराफात को अंजाम देती है। ये जो कहते हैं ना मदनी मुन्ने अमरद है, सत्ता शैतान है, ये शरीयत की आड़ में काम कर रहे हैं ना, ये शरीयत की बात करते हैं और शरीयत की आड़ में अपनी खुराफात को अंजाम देते हैं दावत इस्लामी के सूअर मौलवी। कुरान खानी का नाम लिया, कुरान का नाम लिया, कुरान क्या है, शरीयत की चीज़ है ना, उसको कुरान खानी के बहाने लेकर जा रहे हैं। फिर जब बच्चे के वो मार पीट रहे हैं तो बोल रहे हैं बच्चा कुरान पाक पढ़ रहा है। अब क्या करते हैं कि धरसे के अंदर जब बैठे होते हैं 3-4 बच्चे, एक बच्चे को बोलते हैं, 2 बच्चों को बोलते हैं कुरान पाक की तिलावत करो। कुरान पाक की तिलावत भी चल रही होती है और बच्चे को चार दीवार में बंद करके मार भी रहे होते हैं, और भी ना जाने पता नहीं क्या करते होंगे। ये मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मोहम्मद इब्राहिम कादिर साहब हैं। इनका मैं 2016 में इनका मुरीद हुआ था और 2022 में मैंने इनकी बेत तोड़ी है। मैं इनके पास गया और इनको मैंने शजरा दिया कि आज से मैं आपका मुरीद नहीं हूँ। तो ये हज़रत साहब जो है वो शर्मिंदा होने के बजाय या ये पूछने के बजाय कि आप बेत तोड़ रहे हैं, हमारा कसूर क्या है, तो ये बातें नहीं की, उल्टा हंस रहे थे, दांत निकाल रहे थे। ये हैं हमारे मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मोहम्मद इब्राहिम कादरी दामत बरकातुहुल आलिया वगैरह वगैरह। मैं अपनी ब्रीफिंग को यहीं अख्ताम करता हूँ। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आगे जो ब्रीफिंग में दूंगा, जो अगला मौज़ू होगा मेरा, वो होगा दावत इस्लामी का दीन इस्लाम के साथ खिलौना खिलवाड़। वो इंशाअल्लाह अज़ीज़ अगर ज़िंदगी रही और वो सलामत रहा, और अगर इनके हराम खोर मौलवियों ने मेरे पर कोई अस्करी कार्रवाई नहीं की, या जो हराम खोर पुलिस वाले हैं, हरामी पुलिस वाले, उन्होंने इनके साथ मिलकर मेरे खिलाफ कोई गैर कानूनी काम नहीं किया, तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ मैं दलाइल ठोस के साथ और ठोस सबूतों के साथ ये ब्रीफिंग दूंगा दावत इस्लामी का दीन इस्लाम के साथ खिलौना खिलवाड़। और ये लियास सलाम मकार जो है मदनी चैनल के ऊपर बैठ के जो लोगों को मुरीद करता है, तो ये बेद भी नापायदार है, ये बेद भी नहीं होती हैं। और ये सिलसिला इन्होंने इसलिए रखा हुआ है, इतने सारे चेले बनाए हुए लोगों को कहते हैं भाई लोग अहले सुन्नत में दाखिल होंगे, जन्नत में जाएंगे, तुम हरामियों के साथ शामिल होकर जन्नत में जाएंगे वो लोग। तो लोग जो ना, आप लोग इनकी ब्रेक हरगिज़ न करें। ये सिर्फ चैनल भी इन्होंने अपनी दुकान चलाने के लिए बनाया है। पहले इन्होंने किताब छापी थी, वो फैज़ान सुन्नत थी, पता नहीं कौन सी किताब थी, याद नहीं आ रहा नाम मुझे उसका। उसमें इन्होंने लिखा था कि जो टीवी देखना हराम है और टीवी नहीं देखना चाहिए, इनके फतवे और थे। फिर इन्होंने किताब छापी दोबारा, फिर उसके अंदर फतवे चेंज किए, फिर तीसरी किताब छापी, उसके अंदर इन्होंने लिखा कि जो वो टीवी देखना जो जायज़ है मदनी चैनल, क्योंकि उसके अंदर दीनी बातें सिखाई जाती हैं, और मदनी चैनल देखना सवाब है, सवाब भी इन्होंने लगा दिया उसके साथ। और चैनल के ज़रिए जो लोगों को मुरीद करते हैं। अब मदनी मुन्ने अमरद हैं, सत्ता शैतान है, उनकी तरफ देखो भी नहीं, जो दूसरों के बच्चे हैं। बाकी जो इनके मौलवियों के, इनके मुफ्तियों के, इनके पीरों के जो बच्चे हैं, हजरत साहबों के जो इनके बच्चे हैं, वो चैनलों पे भी आएंगे, उनकी वीडियोस भी ये बनाएंगे और दिखाएंगे कि भाई हजरत साहब का बेटा कितना अमल है। और इनके मुबालिग अपने बेटों को जो है वो स्टेजों पे अपने साथ खड़ा करेंगे आवाम के सामने और तारुफ करवाएंगे कि ये मेरा बेटा है, और ये आगे हमारे मरने के बाद ये हमारी कुर्सी पे आके तुम्हारा बेड़ा गर्क करेगा। बाकी दूसरों के बच्चे अमरद होंगे, सत्ता शैतान है, ये शरीयत की आड़ में खुराफात को अंजाम देते हैं। लोगों को इतनी चीज़ नज़र नहीं आ रही, इतनी बात समझ में नहीं आ रही कि हज़रत साहब का बेटा जब अमरद नहीं है तो फिर दूसरों के बच्चे अमरद कैसे हो सकते हैं। अगर दूसरों के बच्चे अमरद हैं, दूसरों के बच्चों के साथ सत्ता शैतान है, तो इनके बच्चों के साथ भी सत्ता शैतान है। फिर पहनाए अपने बच्चों को बुरखा, रखे चार दीवारी के अंदर बंद, क्यों बाहर लेकर आते हैं। तो ये सारा धोखा है, सारी मकारी है। और ये लिहाज जो कहता है कि क़यामत, जिसने दावत इस्लामी को नुकसान पहुँचाया, दावत इस्लामी के खिलाफ बात की है, क़यामत के दिन मेरा हाथ होगा, उसका गिरेबान होगा, भाई मैं दुनिया में मौजूद हूँ, मैं जिंदा हूँ, अभी आ मेरा गिरेबान पकड़। ये सारा का सारा फ्रॉड है, सारा धोखा, ये ब्लैकमेलिंग है, इमोशनली ब्लैकमेलिंग है, ये आपके जज्बात के साथ खेला जा रहा है। आप इसकी जिन्होंने बेत की है वो बेत तोड़े हैं इसकी। कोई अच्छे और गैरतमंद पीर का हाथ पकड़ें, जो बाअमल आलिम दीन भी हो, और आलिम दीन और आलिम कोर्स किया हो। जो शराइत हैं पीर की वो तो इसके अंदर पूरी भी नहीं है। जब मैंने इसके मुरीदों से पूछा था कि भाई तुम्हारे हज़रत साहब ने तो आलिम कोर्स नहीं किया, तो बोला इल्म लुदूनी है। कैसे भाई इल्म लुदूनी है? अल्लाह अताई इल्म, अल्लाह के वली हैं, उनके सीने में कुदरती इल्म आया हुआ है, अल्लाह की तरफ से इल्म आया हुआ है। वाह से वाह, अल्लाह की तरफ से इल्म आया हुआ है, इल्म लुदूनी है, वली है, वली भी हो गया, मुजद्दिद भी हो गया, इल्म लुदूनी भी आ गया। बाकी हज़रत साहब के जो चेले हैं वो कुछ भी करते नहीं। जब मैंने इन मौलवियों के ख़िलाफ़ बातें शुरू की तो बोले कि आलिम दीन है, उलमा दीन है, और आप इनके बारे में बात कर रहे हो, इनके ऐब आप उछाल रहे हो, ऐबों में पर्दा डालना चाहिए। यानी
تمہارے جو مولوی ہیں، تمہارے سور مولوی ہیں، بچوں کی آبرو ریزی کریں، ان کو مارے پیٹیں، ان کو بلیک میل کرنے کے لیے ان کی بلو پرنٹ فلم بنائیں، ان کو دھمکیاں دیں کہ تمہارے ماں باپ کو مروا دیں گے دعوت اسلامی پوری دنیا میں اگر تم نے کچھ بتایا تو۔ باقی تو تمہارے حضرت صاحبوں کے جو نا عیب نہیں اچھالنے چاہیے، پردہ ڈالنا چاہیے، وہ چاہے جو مرضی کرتے رہے۔ اور بہت سے لوگوں نے تو یہ کہا کہ جو دین کا کام کرتا ہے عالم دین، شیطان اس کے اوپر زیادہ حملہ کرتا ہے، یعنی کہ جہاں سونا پڑا ہوتا ہے، جہاں لوہا پڑا ہوتا ہے، جہاں چاندی پڑا ہوتا ہے، وہاں پہ شیطان چور جو ہے وہ سونے کی طرف جاتا ہے۔ تو عالم دین ہے وہ دین کا کام کرتا ہے تو شیطان اس کے اوپر زیادہ حملہ کرتا ہے، یعنی کہ سارے شیطان ان مولویوں کے اوپر آتے ہیں۔ تو میرا یہاں پر یہ سوال ہے کہ حاجی فضیل کا بیٹا ہے، غلام حیدر کی طرح سپاٹا ہے، تو غلام حیدر کے جتنا ہے اس کی عمر کا ہے، تو اس کے اوپر جو ہے نا وہ حاجی فضیل کے اوپر اس کے اپنے بیٹے کے لیے شیطان کیوں نہیں آتے ہیں؟ افضل شاہ حسین اتاری کا بیٹا بھی چھوٹا ہے، غلام حیدر جتنا ہے۔ حاجی افضل شاہ حسین اتاری کا جو شیطان ہے وہ اپنے بیٹے کے اوپر کیوں نہیں آتا؟ مفتی غلام مصطفیٰ اتاری جو ہے اس کا شیطان اپنی بیٹیوں کے اوپر کیوں نہیں آتا ہے؟ دوسروں کے بچوں کے اوپر ان کے شیطان کیوں آ جاتے ہیں؟ تو جن لوگوں نے ان کے لیے دلیل پیش کی تھی میرے آگے یہ، تو بھائی میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ بھائی آپ کے مولویوں کے اوپر شیطان آ جاتے ہیں، آپ کے مولوی دین کا کام بہت کرتے ہیں، دنیا میں انوکھے مولوی بچے ہیں، مولویوں کا ہاتھ پڑ گیا ہے، تو بھائی آپ اپنے بچے ان کے آگے پیش کرو، اپنی بیویوں کو لاؤ، اپنی ماؤں کو لاؤ، اپنی بہنوں کو لاؤ ان کے آگے، تاکہ یہ دوسرے بچوں کے اوپر جو ہے نا وہ ان کے شیطان حاوی نہ ہو، دوسرے بچوں کی زندگیاں تو بچے کم از کم۔ آپ اپنے بچے پیش کرو ان کے آگے، دعوت اسلامی کے آگے۔ اور یہ جو قاری غلام رسول ہے، اس نے شاہد کے باپ کو کہا تھا کہ ہم آپ کے بچوں سے اس لیے بات نہیں کراتے، ان کو موبائل اس لیے نہیں رکھنے دیتے ہیں کہ بچوں کا دھیان جو ہے وہ پڑھائی سے ہٹ جائے گا، موبائل میں بچے پتہ نہیں کیا کیا چلاتے ہیں۔ تو مفتی غلام مصطفیٰ اتاری کی بیٹیوں کے پاس بھی اس کے اپنے ذاتی اس نے بچیوں کو موبائل لے کے دیے ہوئے، بچیوں کو لے کے دیے ہوئے ہیں۔ پھر حاجی فضیل کا بھی بیٹا موبائل استعمال کرتا ہے، مفتی افضل شاہ حسین اتاری ہے اس کا بھی بیٹا موبائل استعمال کرتا ہے۔ ان کے بچے انوکھے ہیں بھائی، ان کے بچوں کے ساتھ ستر شیطان نہیں ہے، باقی دوسروں کے بچوں کے ساتھ ہیں۔ اس سے آگے بریفنگ تھوڑی سی رہتی ہے، وہ بھی میں آپ دے دیتا ہوں۔ جن کے نام دیے میں ان کا تھوڑا تھوڑا کردار آپ کو بتا دوں۔ افضل شاہ حسین اتاری، اس کے بارے میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ حاجی فضیل کے بارے میں یہ ہے کہ حاجی فضیل کے پاس جب میں گیا تو اس نے بولا کون کہتے ہیں؟ میں نے کہا بچے کہتے ہیں۔ جب میں نے بتایا کہ بچے شکایتیں کرتے کہ استاد صحیح نہیں ہے ہمارے، تو کہہ رہا لیا ان بچوں کو سامنے، اکڑ کے بات کر رہا تھا۔ پھر کہنے لگا کہ میں نے جب اس کے بارے میں بتایا قاری نثار کے بارے میں کہ قاری نثار نے ہمارے ساتھ ایسے کیا، کیونکہ پہلے اس کو پتہ ہے بچے تو آئیں گے نہیں، بچے تو ان کے بارے میں بولیں گے نہیں، وہ تو خوف زدہ ہیں۔ تو میں نے بولا قاری نثار کے بارے میں، کیونکہ میں اس کے پاس پڑھتا تھا، تو قاری نثار کے لیے اس نے بولا قاری نثار چلے گئے۔ میں کہاں چلے گئے؟ کہہ رہا پنجاب چلے گئے۔ قاری نثار وہاں پر کورس میں پڑھا رہا تھا، اس کے بعد بھی مزید 6 مہینے وہاں پر 5 مہینے وہاں پر رہا ہے۔ جب حاجی فضیل نے مجھ سے یہ بات کی، جھوٹ بولا، یہ اپنے آپ کو عاشقان رسول کہتے ہیں، لکھت لعنت حاجی فضیل کے اوپر۔ اور قاری ظفر اللہ جو ہے وہ بڑا ناظم ہے بچوں کا ہے، بچے اس کے بعد جاتے تھے شکایتیں لے کر، تو یہ بچوں کو الٹا مارتا تھا، کہتا تھا تم استاد کی غیبت کر رہے ہو، استاد کے بارے میں شکایت لگا رہے ہو، شرم آ رہی تمہیں، الٹا اور مارتا تھا۔ اس طریقے سے ان کی ملی بھگت چل رہی ہے۔ قاری سعید یہ بچوں کو ویڈیو بنا کر بلیک میل کرنے کا ماسٹر مائنڈ تھا، اس کو یہاں سے انہوں نے بھگا دیا ہے، اب کہاں بھگایا یہ پتہ نہیں ہے۔ قاری فیضان کے بارے میں آپ کو بتا چکا ہوں، قاری اکرم کے بارے میں بتا چکا ہوں۔ قاری اکرم نے غلام حیدر کو زیادہ سے زیادہ استعمال کیا ہے، سب سے زیادہ اس کو مارا اور خوف و ہراس کیا ہے۔ اور قاری اکرم سے، قاری فیضان سے بچے جو ہے وہ مدرسے میں سب سے زیادہ ڈرتے ہیں۔ اور قاری نثار کے بارے میں نے آپ کو بتایا، سور مفتی غلام مصطفیٰ اتاری کے بارے میں بتایا، حاجی خلیل کے بارے میں بتایا، قاری کاشف کے بارے میں بتایا، فاروق لودھڑو کے بارے میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ یہ میرے گھر پہ بھی آیا تھا مدینہ کالونی میں ریجنٹ میں، اور اس کو کہ میرے بھائی کو میرے خلاف بھڑکا کے گیا تھا اور کہہ رہا تھا کہ غلام حیدر جو ہے وہ چھوٹا بچہ ہے، وہ ڈرتا ہے، وہ گھبراتا ہے، وہ اپنا بیان سے مکر جائے گا، یہ بڑی مصیبت میں پھنس جائے گا۔ میں اس کو آپ سمجھا رہا ہوں، میں سائیں قمر شریف والے کا مرید ہوں، غلام حسین شاہ بخاری کا، اور میں عالم دین ہوں، یہ میری بات سمجھ نہیں رہا ہے۔ یہ میرے بھائی سے بھی میرا جھگڑا کروا کے گیا تھا، کتے کی نسل۔ اور یہ عمران میرانی فوجی، عمران میرانی فوجی کے بارے میں بھی آپ کو بتا چکا ہوں۔ اور یہ چند مولوی جن کے بارے میں آپ کو بتایا ہے، ان کا بہت بڑا گینگ ہے، تقریباً کوئی 100 کے قریب لوگ ہوں گے ان کے،
جو یہ کام کر رہے ہیں سکھر کے اندر. باقی پوری دعوت اسلامی کا جو نظام ہے اوپر سے لے کر نیچے تک سارا ایک ہی ہے, وہ سب کچھ یہ سسٹم ایسا ہی چل رہا ہے. کراچی عالمی مدنی مرکز میں اگر جو لوگ شکایت لے کے جاتے ہیں ان کا یہ لوگ مسئلہ اس لیے حل کرتے ہیں کہ کراچی مرکز کے اوپر کوئی بات نہ آ جائے, یعنی کہ نیچے جو ساتھ چل رہا ہے چلتا رہے, جب بات نیچے سے آگے اوپر آتی ہے تو پھر یہ اس کا جو مسئلہ بندے کا حل کر دیتے ہیں, اور زیادہ جو کارروائی کرنی چاہیے وہ نہیں کرتے. کیونکہ جیسے میں نے پہلے بتایا کہ بچے کو کھڑکی دروازے بند کر کے قاری فیضان نے ہاتھ پاؤں اس کے باندھ کے اس کے رومال میں منہ میں رومال ڈال کر اس کو مارا پیٹا تھا. تو جب ان کے اپنے مولوی پکڑے جاتے ہیں تو پھر یہ اپنے مولویوں کو اس طرح کیوں نہیں مارتے, پولیس کے حوالے کیوں نہیں کرتے ہیں, پھر بولتے ہیں کہ بھائی سے دین کا کام کریں, شیطان آ جاتے ہیں اور اہل سنت کی بدنامی ہوگی. بہانے بناتے ہیں کہ اہل سنت کی بدنامی ہوگی, دین کی بدنامی ہوگی. کوئی دین کی بدنامی نہیں ہے. دین نے تو ایسے کام کے انجام دینے کے لیے, ایسے جرم کو انجام دینے والوں کے لیے سخت سے سخت قانون رکھا ہوا ہے اور سرعام سزائیں دینے کا حکم ہے. 3 روزے پڑھاؤ جس سے پڑھا نہ ہو بیٹا. تم لوگوں کو گمراہ کرتے ہو, سیدھے سادھے دیہاتی لوگوں کو. غلام میرے کا باپ بھی جو ہے وہ دیہاتی پڑھا لکھا نہیں ہے, شہری بندہ ہوتا پڑھا لکھا ہوتا تو میری بات سمجھ جاتا. میں نے جو اس کو میسیج کیے ہیں وہ میرے پاس میسیج ابھی تک پڑے ہوئے ہیں موبائل میں. بس میں اپنی اس بریفنگ کو یہ اختتام کرتا ہوں. اللہ حافظ. زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم.